شبان هجران دراز چوزم بروز مسنش جو عمر کاتا سکی پیا تو جو میں نجھے میں ہو سکی پیا تو جو میں نجھے میں ہو تو میں ایسے کاتوں اندھیری رتیاں سکی پیا تو جو میں نجھے میں کن تو کیسے کاتوں اندھیری رتیاں امیر خسرو رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے لکھا وہ کلام ہے اور تقریباً 800 سال پرانا کلام ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ جب بندے کو قبر میں رکھا جاتا ہے اس کی پہلی رات آتی ہے. اب جب